أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار، ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. حضرات، ہماری گفتگو احوال قیامت کے حوالے سے چل رہی ہے. روز قیامت پیش آنے والے احوال اور اس دن کی ہولناکیوں کا تذکرہ ہر مہینے کے آخری جمعرات آپ کے سامنے ہوتا ہے. آج اسی قبیل سے ایک اور عنوان لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. کچھ لوگ ہیں کہ کل روز قیامت اللہ رب العالمین نہ ان سے بات کرے گا، نہ ان کی جانب دیکھے گا، نہ انہیں گناہوں سے پاک کرے گا، اور ان کے لیے المناک عذاب ہے. یہ وعید قرآن اور حدیث میں کئی لوگوں کے حق میں آئی ہے کہ کل روز قیامت اللہ رب العالمین ان بد نصیبوں سے نہ بات کرے گا، نہ ان کی جانب دیکھے گا، اور نہ ہی انہیں پاک کرے گا، اور ان کے لیے المناک عذاب ہے. مطلب یہ کہ یہ وہ طبقہ ہے جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب نازل ہوگا، جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ سخت ناراض ہوگا. یہ وہ لوگ ہوں گے جن سے رب العالمین سخت بیزار ہوگا. یہ کون لوگ ہیں؟ قرآن مجید میں ایک طبقے کی طرف اشارہ ہے. احادیث میں اگر آپ دیکھیں گے، مختلف احادیث میں مختلف لوگوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے جن پر یہ وعیدیں صادق آنے والی ہیں، اور جو ان وعیدوں کی زد پہ آنے والے ہیں. قرآن مجید میں یہ وعید کن لوگوں کے حق میں سنائی گئی ہے؟ یہ وعید ان لوگوں کے حق میں سنائی گئی ہے جو علم کو چھپاتے ہیں، حق کو جاننے کے باوجود حق کو چھپاتے ہیں، اور دنیاوی فائدے کے لیے، دنیاوی مفادات کے لیے حق بتانے سے، حق بولنے سے، حق بیان کرنے سے کتراتے ہیں. ان کے حق میں یہ وعید آئی ہے. چنانچہ میں نے جس آیت سے اپنے درس کا آغاز کیا، یہ وہی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے حق میں وعید بیان فرمائی ہے. ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب، جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتاری ہوئی کتاب کی تعلیمات کو چھپاتے ہیں، وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، اور تھوڑی سی قیمت کے عوض بیچ ڈالتے ہیں ان آیتوں کو. کیا مطلب ہے بیچ ڈالتے ہیں؟ اگر کہیں ذرا برا بہت دنیاوی فائدہ حاصل ہونے والا ہے، حق کو چھپا دیتے ہیں. ایک دعوت ملنے والی ہے، حق کو چھپا دیتے ہیں. ایک ہدیہ ملنے والا ہے، حق کو چھپا دیتے ہیں. ان کی حق گوئی پابند ہے مفادات کی. جہاں ان کے مفادات پہ ضرب پڑتی ہو، وہاں انہیں حق بولنا نہیں آتا، حق کہنا نہیں آتا. ایسے لوگوں کے حق میں اللہ رب العالمین نے وعید سنائی ہے، لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم. اللہ نہ ان سے بات کرے گا، اللہ انہیں نہ پاک کرے گا، اور ان کے لئے المناک عذاب ہے. حدیثوں میں اگر آپ جائیں گے نا، حدیثوں میں مختلف حدیثیں آئی ہیں. میں تین حدیثیں آپ کے سامنے سناتا ہوں جن میں تین الگ الگ، یعنی کل نو قسم کے لوگوں کے حق میں یہ وعید آئی ہے. نو قسم کے لوگ ہیں. چنانچہ صحیح مسلم کی ایک حدیث جسے صحابی رسول
ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ نے روایت کیا، کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم، کہ پیارے نبی نے فرمایا تین لوگ ایسے ہیں اللہ نہ ان سے روز قیامت بات کرے گا، نہ ان کی جانب دیکھے گا، اور نہ انہیں ان کے گناہوں سے پاک کرے گا، اور ان تینوں کو دردناک عذاب سے گزرنا پڑے گا. سب سے پہلا کون؟ کہا المسبل، پائجامہ ٹخنے سے نیچے لٹکانے والا، اسبال ازار، جسے آج ہم نے اتنا معمولی سمجھ رکھا ہے. ہاں، بڑے فخر کے ساتھ ٹیلر کے پاس جاتے ہیں تو زمین تک ماپ دیتے ہیں، اور اسبال ازار کر کے ٹخنے سے نیچے پینٹ ٹاؤزر لٹکا کے گھومنے کو بڑا ہی باعث فخر سمجھتے ہیں. المسبل، ٹخنے سے نیچے پیجامہ لٹکانے والا، سوچو یہ کتنا بڑا گناہ ہے، کتنی سخت وعیدیں اس گناہ کے سلسلے میں آئی ہیں، اور ہم اس کو کتنا لائٹ لے لیتے ہیں، تاویل کر لیتے ہیں. ہاں، یہ اس شخص کے حق میں ہے جو تکبر سے کرے، دل میں تکبر نہ ہو تو کوئی بات نہیں ہے. ہاں، پیارے نبی نے یہ ضمانت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو دی کہ ابو بکر کا ایمان اس درجے کا ہے کہ اسبال ازار کے ساتھ ابو بکر کے دل میں کبر پیدا نہیں ہو سکتا، غرور پیدا نہیں ہو سکتا. یہ ضمانت ابو بکر کو دی گئی ہے، یہ ضمانت مجھے نہیں دی گئی، یہ ضمانت آپ کو نہیں دی گئی. المسبل، پیجامہ ٹخنے سے نیچے لٹکانے والا، یہ اس وعید کا سب سے پہلا مستحق. دوسرا، المنفق سلعته بالحلف الكاذب، جھوٹی قسمیں کھا کھا کے سامان تجارت کو فروغ دینے والا. سامان اس قیمت کا نہیں ہے جو قیمت کے یہ بتا رہا ہے، اور لوگوں کو یقین دلانے کے لیے جھوٹی جھوٹی قسمیں کھا رہا ہے. جھوٹی قسمیں کھا کھا کے اپنی تجارت کو فروغ دیتا ہے، جھوٹی قسمیں کھا کھا کے اپنا بزنس چلاتا ہے، جھوٹی قسمیں کھا کھا کے اپنا سامان تجارت کو، اپنے سامان تجارت کو فروغ دیتا ہے. تجارت میں جھوٹی قسمیں کھانے کا جو عادی ہے، وہ شخص بھی اس وعید کی زد میں آنے والا ہے کہ کل روز قیامت اللہ نہ ان سے بات کرے گا، نہ دیکھے گا، نہ پاک کرے گا، اور المناک عذاب ہے. اور تیسرا شخص، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المنان. المنان کون ہے؟ یہ احسان جتانے والا. دوسروں پہ احسان کرتے ہو، بہت اچھی بات ہے، احسان کرنے کے بعد بھول جاؤ، احسان کرنے کے بعد اسے یاد رکھنا، اور پھر وقت آنے پر احسان جتانا اچھی صفت نہیں ہے. ہاں، نیکی کر دریا میں ڈال. اللہ کو یہ صفت قطعاً پسند نہیں ہے کہ کوئی احسان جتائے. آپ جو دوسروں پہ احسان کرتے ہیں بھول جاؤ. ہاں، دوسرا جو آپ پہ احسان کرتا ہے اسے یاد رکھو، اسے یاد رکھو. یہ مومنانہ صفت ہے کہ ہم جو دوسروں پہ احسان کرتے ہیں اسے بھول جائیں، پر دوسرا ہم پہ جو احسان کرتا ہے ہمیشہ اسے یاد رکھیں. کیوں یاد رکھنا ہے؟ تاکہ زندگی میں موقع ملے تو اس کے احسان کا بدلہ چکا سکیں ہم. اس کے لیے یاد رکھنا ہے. اپنے کیے ہوئے احسان کو بھولنا، دوسروں کے کیے ہوئے احسان کو یاد رکھنا، یہ مومنانہ کردار ہے. اپنا کیا ہوا احسان یاد رکھنا اور جتانا، اللہ کو یہ صفت اتنی ناپسند ہے، اتنی ناپسند ہے. ان تین وعیدوں کی زد پہ آنے والے اشخاص میں سے اس شخص کا شمار کیا گیا ہے. صحیح مسلم ہی کی ایک دوسری حدیث ہے، دیکھیے. یہ جو حدیث ابھی میں نے سنائی وہ بھی صحیح مسلم کی تھی، اس کے راوی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ تھے. اب صحیح مسلم کی ایک دوسری حدیث ہے، اس کے راوی صحابی رسول ابو ہریرہ عبد الرحمن بن صخر الدوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اس میں بھی بالکل یہی وعیدیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں، ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. تین اشخاص ایسے ہیں،
نہ اللہ ان سے قیامت کے روز بات کرے گا، نہ انہیں گناہوں سے پاک کرے گا، نہ ان کی جانب دیکھے گا، ان کے لیے المناک عذاب ہے۔ کون ہے یہ؟ حضرت ابو ہریرہ کی حدیث کے مطابق سب سے پہلا شخص ہے شیخ زان، زناکار، بوڑھا ہو چکا ہے اور نعوذ باللہ زناکاری ابھی تک اس نے نہیں چھوڑی ہے۔ زناکار بوڑھا، مطلب یہ بڑھاپے میں اگر وہ زنا کا اتنا عادی ہے تو سوچو کہ جوانی اس کی کیسی گزری ہوگی۔ اس کی جوانی سے یہ گویا اس زنا کی لت سے پڑی ہوئی ہے۔ بڑھاپا جہاں خواہشیں کمزور پڑ جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں، نعوذ باللہ، یہ اتنا گیا گزرا شخص ہے، معصیتوں کے تالاب میں، گناہوں کے سمندر میں ڈوبا ہوا شخص ہے کہ جہاں انسان کی خواہشات کم ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں، اس عمر میں پہنچ کر بھی نعوذ باللہ زناکاری نہیں چھوڑ رہا ہے، شیخ زان۔ اور دوسرا شخص ہے وَمَلِكٌ كَذَّاب، مَلِكٌ كَذَّاب، جھوٹ بولنے والا بادشاہ، بادشاہ ہے اور جھوٹ بول رہا ہے۔ یہ کیوں اتنی اس قدر ناپسند ہے اللہ کو؟ زید بکر عمر کوئی جھوٹ بولتا ہے، ٹھیک ہے گناہ تو کر رہا ہے، لیکن اس کے جھوٹ کا اتنا اثر نہیں ہوتا، سماج پہ اتنا افیکٹ نہیں ہوتا جتنا کہ ایک بادشاہ جھوٹ بولے، حاکم وقت جھوٹ بولے، خلیفہ وقت جھوٹ بولے، وقت کا حکمران جھوٹ بولے۔ یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ اپنی پوری رعایا کو دھوکا دے رہا ہے، یہ اپنی پوری مملکت کے ساتھ بے ایمانی کر رہا ہے، یہ اپنی پوری رعایا کو کنفیوز کر رہا ہے۔ کرسی خلافت پہ، کرسی حکومت پہ بیٹھ کے جو غلط انفارمیشن اپنی رعایا کو دیتا ہو، غلط پیغامات دیتا ہو، جھوٹ بولتا ہو اور جھوٹ کو پھیلاتا ہو، اس شخص کے حق میں بھی یہ سخت وعیدیں آنے والی ہیں۔ ایسا حکمران اللہ کی نظروں میں سخت ناپسندیدہ ہوگا، مبغوض ہوگا، اور رب العالمین اس کی جانب نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا۔ اور تیسرا شخص اس حدیث کے بموجب جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، عائل مستکبر، فقیر اور تکبر کرنے والا۔ ہاں ایک ہوتا ہے کہ انسان کے پاس پیسہ آئے اترا رہا ہے، ہاں پیسہ آئے تو تکبر کر رہا ہے، کچھ ہے تکبر کر رہا ہے، وہ بھی غلط، لیکن فقیر ہے، کچھ نہیں ہے اور کچھ نہ رہتے ہوئے تکبر، عائل مستکبر۔ آپ دیکھے ہوں گے بعض فقیر ہوتے ہیں، فقیر رہ کر بھی اتنا غرور، اگر آپ انہیں کوئن دیں گے تو ان کی روایت اور عادت ہے کہ کوئن ہرگز نہیں لیں گے، نوٹ ہی لینا ہمیں، سمجھ میں آ رہی، واپس لے جاؤ، ایسے جھڑکائیں گے آپ کو۔ اگر آپ کوئن دینے جائیں گے، 2 روپے کے 4 روپے کے 6 روپے کے کوئن اگر آپ دیتے ہیں، ایسے آپ واپس کریں گے، اللہ اکبر، آپ کو خود حیرانی ہو جائے گی، سمجھ میں آ رہی بات۔ ہم نے ایسے لوگوں سے سابقہ پڑھا ہے، 10 روپے دو گے تبھی وہ لے گا، 20 روپے دو گے تبھی وہ لے گا۔ تو فقیر اور بھکاری، غریب اور تکبر کرے، اللہ کو یہ بھی ناپسند ہے۔ تو دیکھو کیسی کیسی مضمون صفتیں ہیں، اعلیٰ سے اعلیٰ طبقے میں بھی، بادشاہ اور حکمران کے اندر بھی، ادنا سے ادنا طبقے میں بھی کیسی کیسی صفات ہوتی ہیں جو انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک نامحترم بناتی ہیں۔ یہ دوسری حدیث ہے جو صحیح مسلم ہی کی تھی اور حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی تھے۔ ایک تیسری حدیث ہے جو مسند احمد، سنن نسائی اور حاکم میں، مستدرک حاکم میں ہے، اور اس کے راوی ہے صحابی رسول عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما۔ پہلی حدیث ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کی، دوسری حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی، تیسری عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کی جو مسند احمد اور نسائی کی، اور اس میں بھی وہی بات، ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ، تین اشخاص ایسے ہیں، تین افراد ایسے ہیں کہ کل روز قیامت اللہ رب العالمین ان سے بات نہیں کرے گا، ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ یہ کون لوگ ہیں؟
ہاں دیکھیے اس میں بہت سارے لوگ آ سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس حدیث میں سب سے پہلا شخص العاق لوالدی، اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا، ماں باپ کو ستانے والا، ماں باپ کو دکھ دینے والا، ماں باپ کی شان میں گستاخیاں کرنے والا، جس نے ماں باپ کی نافرمانی کو اپنا وطیرہ بنا رکھا ہو، جس نے ماں باپ کے ستانے کو اپنی عادت ثانیہ بنا رکھا ہو. العاق لوالدی، ہمارے نوجوان، ہماری نوجوان نسل، ہمارا نیو جنریشن، اسکولوں میں اور کالجوں میں پڑھنے والے ہمارے نوجوان کتنا دکھ دیتے ہیں یہ ماں باپ کو، کتنا ستاتے ہیں یہ ماں باپ کو. دوستی کو ہمیشہ یہ والدین پہ ترجیح دیتے ہیں. ان کے نزدیک دوست ماں باپ سے زیادہ عزیز ہے. دوست کا پروگرام ماں باپ کے پروگرام پہ ہمیشہ مقدم ہوتا ہے. العاق لوالدی، جو شخص اپنے ماں باپ کا نافرمان ہو وہ اس وعید کی زد پہ آنے والا ہے. اللہ نہ اسے بات کرے گا، نہ دیکھے گا، نہ پاک کرے گا، اور المناک عذاب ہے. اور دوسرا شخص کون ہے، دوسرا طبقہ؟ آپ نے فرمایا والمرأة المترجلة المتشبهة بالرجال، کہا کہ مردوں سے مشابہت اختیار کرنے والی عورت، عورت ہے، مرد اور عورت کی چال چلن، ہاں لباس پوشاک، رہن سہن، اللہ نے بڑے فرق رکھے ہیں. عورت ہے اور نعوذ باللہ مردوں کی سی حرکتیں کرتی ہے، تکلف کر کے چاہ کر مردوں کی صفات اپنانا چاہتی ہے، بال مردوں جیسے رکھ رہی ہے، لباس مردوں جیسا پہن رہی ہے، مردوں جیسے سگریٹ پی رہی ہے، بھی مردوں کے لیے بھی حرام ہے وہ، سمجھ آ رہی بات. اور پھر وہ اسٹائل ہے، جیسے سگریٹ پی لیے تو کوئی بہت، ہاں کوئی مارکا جیسے اس نے فدا کر لیا ہو. مردوں کی صفات کو اپنانے والی عورت، مردوں کی روش چلنے والی عورت، مردوں کی مشابہت اپنے اندر پیدا کرنے والی عورت، یہ بھی اس وعید کی ذات میں آنے والی ہے. اور تیسرا شخص جو اس حدیث میں مذکور ہے، الدیوس، ہاں دیوس، بے غیرت مرد، بے شرم مرد، بے حیا مرد، دیوس مرد، کہ جو اپنی بیوی کو بے پردہ لے کے نکلتا ہے، بن سور کے جا رہی ہے، ساری دنیا اسے دیکھ رہی ہے اور اس کی غیرت جاگتی نہیں ہے. لا حول ولا قوۃ الا باللہ، ساری دنیا دیکھ رہی ہے، بسا اوقات اوباش قسم کے گنڈے چھیڑ بھی رہے ہیں، مگر اس کی غیرت جاگتی نہیں ہے. اور اپنا، اچھا صرف یہ بیوی کی حد تک ہی نہیں، وہ بھائی بھی دیوس ہے، جو بہن بے پردہ نکل رہے تو اس کی غیرت نہ جاگے، وہ بیٹا بھی دیوس ہے کہ ماں بے پردہ نکل رہے تو اس کی غیرت نہ جاگے، اور سب سے بڑا اس میں جو ذمہ دار ہے شوہر ہے، جو اپنی بیوی کو بنا سوار کے بے حجاب و بے پردہ لیکن نکلتا ہے، نہ شرم، نہ حیا، نہ غیرت. ضمیر اگر مر جائے، حیا اگر ختم ہو جائے، تو پھر انا للہ و انا الیہ راجعون. تو حضرات دیکھیے، ان تین حدیثوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین الگ الگ کل نو ایسے اشخاص کا تذکرہ فرمایا ہے جن سے اللہ نہ بولے گا، نہ انہیں پاک کرے گا گناہوں سے، نہ ان کی جانب نظر اٹھا کے دیکھے گا، جن کے لیے روز قیامت المناک عذاب ہوگا. رب العالمین ہمیں اور آپ کو ان وعیدوں کی عزت پہ آنے سے محفوظ رکھے. ہم سب کو اپنے کردار کا، اپنی عملی زندگی کا جائزہ لینا چاہیے کہ کہیں انجانے میں ہی صحیح ہم ان وعیدوں کی عزت پہ نہ جائیں. رب العالمین اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی ان گناہوں سے حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.